جی سارے تک نے سننے لگی آج جناب آئے دبئی ایئرپورٹ پر برادر اسکر جناب سمر شاہ صاحب کی ریسیورنس ہے. ٹائم ہوا جناب کا ٹائم ہے جی ساڑھے چھ ہوئی ہے دس چھ ہوئی ہے تو انہوں نے پہنچے ہیں چلو انہیں ویلکم کر رہے ہیں لیٹ سی کرو جی کرو جی مالے گئے تھے فرق فرق بھی آئے تھے انہوں نے بکے کن اس نے چھوٹا عزیز یار تک یاد رکھ سی فسٹ ٹائم یو ہی آئی رہے تھے اس کی ویلکم نہ کرنا پیسے کیا ہونا چل ٹھیک ہے یہ گلی ہے جناب خرم شاہ صاحب ہے جناب سامر شاہ صاحب آئی جی ہم نے ویلکم کرنے انتظار کرتے ہیں اصل کی خاصا ٹائم ہو گیا اللہ کی گلی کہ پانچ منٹ نہیں ہوئے پہنچے ہوئے باقی بندے جناب عادل صاحب جناب عادل زیدی صاحب باقی ٹیم عادل صاحب جو آئے رہے فیصل صاحب وہ پیچھے کلتے چھٹی کر دینا ہاں فرمیا کیا پیچھے ہے بندہ کہ ساڈا چال شدائی آ اس آیا سی کہ نیچا اپنے جلو تو میں مڑی دے پینے لیکن بندہ اندر تھوڑی دیر لگی ادھا گھنٹہ تو فلائٹ لیٹ ہوئی نال ہی مڑی دے ظاہر بندہ نوا اسے فنگر پرنٹ وغیرہ اس میں تھوڑا ٹائم تو لگ سی اسی بارش نے بندے ہونا تک خالی گلے تھکیے لیکن مسئلہ نہیں یار تھوڑا ٹائم ہو رہا ہے A few moments later. بڑا
السلام علیکم جناب، سمجھ صاحب بھی اس ایئرپورٹ پہ سیو کری کہ یہ قافلہ سمجھ صاحب ویلکم ہوتا ہے سارا ویلکم ٹو دبئی جی سمجھ صاحب فضی صاحب بھی اچھا آئیے پتھر اٹھا لی جناب 18 روٹیاں کھائی، 13 پراٹھے تے 5 روٹیاں تے چنے تے لیم تے پتہ نہیں کیا کیا ہن بیٹھے تے کی مانی کھاتا سی سب بس بیٹا بہت بڑیا من ٹیم دا پتہ نہیں کیا کیا تے اپ سینے ماری دا جلدی دا دو 3 منٹ چل جو مار جا ختم ہوئی تے چا بڑی فریش مل گیا ہاں صبح سے سا مڑی رہا جی چلو اللہ والا پھر ہے جی ہوں اِسی تو جا سو مڑے کار